बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कायम टीवी के ज़ेर एहतमाम माह सयाम प्रोग्राम में मैं निदा ज़ैदी और मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरमा डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा, जिनको आप मुख्तलिफ़ चैनल्स पे देखते हैं, जो कि माशाल्लाह दीनी मजहबी स्कॉलर हैं, ज़ाकरा हैं, शायरा हैं। इनकी जितनी खसूसियात तारीफ़ बयान की जाए उतनी कम है। हर रात भारी है माह सयाम की, करीब आ रही है शहादत इमाम की। नाज़रीन कराम, हज़रत अली अलैहिस्सलाम के बारे में, उनके फ़ज़ाइल व कमालात में कुछ बोलना और सुखन तराज़ होना जितना आसान है उतना ही मुश्किल है। इसलिए कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल व कमालात, वो फ़ज़ाइल व कमालात का एक ऐसा बेकरार समंदर है कि जिसमें इंसान जितना गोताज़न होता जाए उतने फ़ज़ाइल के मोती अपने दामन में समेटता जाता है, और ऐसा समंदर है कि जिसकी तह तक पहुंचना नामुमकिन है। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। तो डॉक्टर साहिबा, मेरा आपसे ये सवाल होगा कि आप नाज़रीन के लिए रोशनी फरमाएं कि क्या ज़रूरत थी मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन की और आइम्माए मासूमीन की अल्लाह ताला ने जो उनको तख्लीक किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कायम टीवी के ज़ेर तमाम जो ये ट्रांसमिशन चल रही है, मैं उसके ज़रिए आपको, आपकी पूरी टीम को और कायम टीवी के तमाम नाज़रीन को बिलखुसूस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, शहज़ादी कौनैन जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में और ख़ुद ज़माने के इमाम क़ाइम व अमर हुज्जतुल्लाह की बारगाह में ताज़ियत पेश करती हूँ मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत की। बहुत खूबसूरत सवाल है आपका कि वजूद ख़िलक़त इमामत की ज़रूरत क्या है। ये सवाल बहुत साल पहले, मुझे याद है कि किसी टीन एज बच्ची ने किसी मजलिस में मुझसे ये सवाल पूछा था कि आखिर परवरदिगार आलम ने ये अजीम सिस्टम क्यों बनाया। यानी सबसे पहले परवरदिगार आलम ने इस कायनात को बनाया, इस आलम वजूद, इस आलम शहरियारा, इस आलम कौनो मका को बनाकर वजह तख्लीक़ कायनात मोहम्मद वाले मोहम्मद को करार दे दिया। एक कम 1,24,000 अम्बिया को बनाया गया और उसके बाद ख़त्म नबूवत का फ़ैसला किया गया आक़ाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और उसके बाद सिलसिला इमामत का आगाज़ किया गया, जिसकी पहली कड़ी इमामुल अव्वलीन अमीरुल मोमिनीन शेर खुदा मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है, और जिसकी आखिरी कड़ी यानी मुख्तलिफ सिलसिलों से होता हुआ, मुख्तलिफ कड़ियों से होता हुआ आखिरी कड़ी खुद इमाम क़ाइम व अम्र हुज्जतुल्लाह अलैहिस्सलाम है। तो ये जो 12 इमामों की हमें एक कड़ी नज़र आती है, इसकी ज़रूरत क्या थी? जहन में ये सवाल पैदा होता है। सबसे पहली दलील ये ख़त्म नबूवत पर है कि हम मकतबे शिया असना अशरी फ़िक़े जाफ़री, हम ख़त्म नबूवत पर यकीन रखते हैं, इसलिए कि जहाँ पर नबूवत का ख़ात्मा होता है वहीं से इमामत का आगाज़ होता है, और वहीं से अब इमामत के हसीन और अजीम सिलसिले का आगाज़ हुआ। और इसके अलावा परवरदिगार आलम, इसका एक और जवाब यह है कि रब्बुल आलमीन बनी नौ इंसानियत को बग़ैर हिदायत नहीं रखना चाहता, इसलिए कि अगर इस लाखों बरस की, करोड़ों बरस की दुनिया में अरबों खरबों इंसान जहाँ पर मौजूद हैं, एक इंसान भी अगर बग़ैर हिदायत रह जाए तो कल वो अदल परवरदिगार आलम को नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक चैलेंज कर सकता है कि मेरे लिए तो हिदायत ही नहीं आई, मैं कैसे हिदायत याफ्ता होता। लिहाजा परवरदिगार आलम ने जो कायनात का पहला इंसान था उसे कायनात का पहला हादी बनाकर भेजा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से सिलसिला आदमियत का आगाज़ हुआ, और उसके बाद यहीं से नबूवत का भी आगाज़ हुआ, यहीं से हिदायत है, यहीं से शरीयत का आगाज़ हुआ, और उसके बाद एक कम 1,24,000 अम्बिया से होते हुए सिलसिला इमामत तक बात पहुँची। ख़ातिमुन नबीन व मुरसलीन ने वो ऐलान किया जो इससे पहले किसी नबी ने नहीं किया, जो किसी वसी नबी ने नहीं किया, यानी अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम की आयत का नुज़ूल हो गया। गदीर खुम में विलायत अली का ऐलान हो गया, शरीयत मुकम्मल हो गई, फ़ैसला किया जा चुका कि अब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के बाद कोई और नबी नहीं आएगा, कोई और रसूल नहीं आएगा। कुरान मजीद जैसी अजीम इल्हामी किताब के बाद अब कोई किताब नहीं आएगी, अब कोई नई शरीयत नहीं आएगी। शरीयत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक के वास्ते नाफिजुल अमल रहेगी, राइजुल अमल रहेगी दुनिया में। लिहाजा इमामत की ज़रूरत, तख्लीक़ की ज़रूरत इसलिए पेश आई परवरदिगार आलम को कि अब क़यामत तक बनी नौ इंसानियत को हिदायत के बग़ैर न छोड़ा जाए। उसके लिए हादियाने दुनिया और
दीन बना कर रब्बुल आलमीन ने भेजे जब सिलसिला नबूवत का इख्तिताम हुआ और सिलसिला इमामत का आगाज़ हुआ। और परवरदिगार आलम का ये लुत्फ़ व करम और उसका एहसान अजीम है कि 1 मिनट के लिए, 1 सेकंड, 1 साअत के लिए भी बनी नौ इंसानियत को या इस कायनात को हिदायत के बग़ैर नहीं छोड़ा गया। हादी मौजूद है, पर्दा गैब में है, हाजिर और नाजिर है हमारे अमाल पर, नज़र बेशक नहीं आते, लेकिन हमारे दिल को यकीन है कि कोई शख्सियत ऐसी ज़रूर मौजूद है कि जिसके सामने शब व रोज़ हमारे अमाल पेश किए जाते हैं। बल्कि आसान अल्फाजों में यूँ कह लीजिए कि ये ज़मीन जिस महवर पर कायम है, अगर आसमान अपने मकाम पर कायम है, अगर बादल बरस रहे हैं, अगर ज़मीन से अनाज उग रहा है, अगर दरिया बह रहे हैं, समंदर अपनी रफ्तार से बह रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि कायनात में हुज्जत खुदा मौजूद है। बेशक। अच्छा डॉक्टर साहिबा, नौजवान नस्ल और बच्चों की आगाही के लिए हम मौलाए कायनात की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ अदवार की अगर तकसीम बंदी करें तो किस तरह करेंगे? देखिए, मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को समझने के लिए मैं तमाम कायम टीवी के नाज़रीन से भी दरख्वास्त करना चाहती हूँ कि नहजुल बलागा ज़रूर पढ़िए। मुझे यकीन है तमाम मुसलमानों के घर में कुरान मजीद की मौजूदगी ज़रूरी है, और जिस तरीके से कुरान मजीद की मौजूदगी ज़रूरी है, बिल्कुल वैसे ही हमें नहजुल बलागा की मौजूदगी भी मोमिनीन के घरों में ज़रूरी नज़र आती है। अच्छा, और सिर्फ ये मुक़द्दस किताबें, ये नूरानी किताबें, ये अजीम किताबें ताक़चों की ज़ीनत बनकर रहने के लिए नहीं है, बल्कि ये दर्स अमल देती हैं। खोला जाए, पढ़ा जाए, इससे समझा जाए। तो नहजुल बलागा को जब हम पढ़ते हैं तो उसके अंदर हमें वेरिएशंस नज़र आती हैं, जहतें नज़र आती हैं। मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की अजीम शख्सियत को समझने के लिए नहजुल बलागा को ज़रूर देखना पड़ेगा, इसलिए कि अली की शख्सियत में भी जहतें थीं। मौलाए कायनात की ज़िंदगी को हम मुख्तलिफ़ अदवार में कैसे तकसीम करें, इसलिए कि वो अली जो कि पैदा हुए अल्लाह के घर में, किसे रा मैसर की शुदी सआदत ब काबा बिलादत ब मस्जिद शहादत। वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जो 3 दिन तक अल्लाह के घर में मेहमान रहे। मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की वालिदा फ़ातिमा बिनते असद के लिए ताम जन्नत का नुज़ूल हुआ, वक्त विलादत को आसान किया गया, और जब खाने काबा से बिनते असद बाहर निकली तो सामने से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ला रहे थे। दुनिया ने देखा कि हज़रत अबू तालिब के एहसानात हैं, हज़रत अबू तालिब ने परवरिश की है, पाला है, पोसा है, लिहाजा जा रहे हैं मोहम्मद इस्तकबाल के वास्ते। मैं तमाम आलम इस्लाम को मुतवज्जो करके ये बात कहना चाहती हूँ, ना यहाँ पर हज़रत अबू तालिब के एहसानात की बात थी, ना यहाँ पर चची और भतीजे की मोहब्बत का मामला था। ये कायनात इलाहिया में मनसब इलाही की बात थी, यानी रिसालत है जो पे इस्तकबाल इमामत आगे बढ़ रही है। वो अल्लाह का रसूल है जो इस्तकबाल के वास्ते आया है, और यहाँ से बिनते असद की आगोश में वो माह इमामत चला कि जिन्होंने आगोश रसूल में हज़रत अली आ गए, कहा कि चची मेरे भाई को दे दीजिए, और जैसे ही आगोश रसूल में आए, खुशबू रिसालत पाई, माह इमामत ने आँखों को खोल दिया, जमाल मोहम्मद पर नज़र पड़ी, कुरान की तिलावत करनी शुरू की। मैं सिर्फ कुरान की तिलावत की क्या बात करूं, आपने तमाम अंबिया पर नाजिल होने वाले आसमानी सहीफ़ों को पढ़कर सुनाया। हज़रत मूसा पर नाजिल होने वाली किताब तौरात पढ़कर सुनाई, हज़रत दाऊद पर नाजिल होने वाला सहीफ़ा ज़बूर पढ़कर सुनाया, हज़रत ईसा पर नाजिल होने वाली किताब इंजील पढ़कर सुनाई। और तमाम आलम इस्लाम को सांस रोक कर सुनना चाहिए कि मौलाए कायनात आगोश रसूल में कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं। अभी रसूल की उम्र 30 बरस की है, अली की उम्र 3 दिन की है। 10 बरस गुजरने के बाद जब रसूल की उम्र 40 बरस होगी, अली की उम्र 10 बरस की होगी, तब दावत ज़ुलशीरा में रसूल ऐलान रिसालत करेंगे। उसके बाद नुज़ूल कुरान का मरहला शुरू होगा, उसके बाद दुनिया को मालूम होगा कि तावील क्या है, तंजील क्या है, मुहकमात क्या है, मुतशाबिहात क्या है, नासिख क्या है, मंसूख क्या है, मक्की क्या है, मदनी क्या है, कौन सी आयत सफ़र में नाजिल हुई, कौन सी आयत हज़र में नाजिल हुई, कौन सी आयत फर्श पर नाजिल हुई, कौन सी आयत अर्श पर नाजिल हुई, कौन सी आयत महराब में नाजिल हुई, कौन सी आयत मिंबर पर नाजिल हुई। मगर आज 3 दिन की उम्र में रसूल के हाथों पर कुरान मजीद की तिलावत करके मौलाए कायनात ये बता रहे हैं कि जो अल्लाह का नुमाइंदा होता है वो इल्म लुदुन्नी से सरफराज होकर आता है। अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद की तिलावत फरमाई आगोश रसूल में। अली ने कुरान में से क्या पढ़ा?
علی نے تورات میں سے کیا پڑھا؟ میں نہیں جانتی. علی نے انجیل میں سے کیا پڑھا؟ مجھے کچھ نہیں معلوم. علی نے زبور میں سے کیا پڑھا؟ میں کیا بتا سکتی ہوں. لیکن علی نے قرآن مجید میں سے کیا پڑھا؟ علی نے 18ویں پارے کی ابتدائی آیات الہیہ پڑھی. قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، یعنی نیکی پائیں گے وہ لوگ، فلاح پائیں گے وہ لوگ، بھلائی پائیں گے وہ لوگ جو اپنی نمازوں کو قائم کرتے ہیں. یقیناً سورہ مومنون علی نہ پڑھتے تو اور کیا پڑھتے؟ علی امیر المومنین ہیں، کائنات کے مومنین کے واسطے علی منشور امامت دے رہے ہیں، علی آئین شریعت دے رہے ہیں. تو ہم مولا کائنات کی زندگی کے جب ادوار کو تقسیم کرتے ہیں تو ایک حصہ ہمیں خانہ کعبہ میں مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام 3 دن کی عمر میں جہاں پر رہے وہ نظر آتا ہے. اس کے بعد مولا کائنات آ گئے اپنے گھر میں حضرت ابو طالب اور فاطمہ بنت اسد کی پرورش اور سایہ عاطفت میں، اور اس کے بعد مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ساتھ چلتے نظر آ رہے ہیں. کیا عجیب منظر نظر آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکے کی مقدس سرزمین پر نبوت کا، ہدایت کا، رسالت کا پیغام دیتے ہیں تو ادھر سے لوگ کھینچ کھینچ کے پتھر مارتے ہیں. کفار مکہ نے اپنے بچوں کو رسول کے پیچھے لگا دیا تھا، جو اتنے پتھر برساتے تھے کہ نالین مبارک خون سے لبریز ہو جاتی تھی. علی ابن ابی طالب اس وقت بھی ساتھ ساتھ تھے. تاریخ یہ کہتی ہے کہ حضرت ابو طالب نے کفار مکہ، مشرکین مکہ کو بلا کر کہا کہ دیکھو اپنے بچوں کو روک لو، یہ میرے بھتیجے محمد پہ پتھر برساتے ہیں. انہوں نے کہا کہ اے ابو طالب یہ تو بچوں کا معاملہ ہے، ہمارے بچے اگر پتھر برساتے ہیں ہم کیا کریں، ہمیں کیا معلوم بچے باہر کیا کر رہے ہیں. حضرت ابو طالب نے بھی ایک بچے کو رسول کے ہمراہ کر دیا، کہا کہ ٹھیک ہے بچوں کا معاملہ ہے تو وہ بچے دیکھ لیں گے. اور جب ادھر سے پتھر آنا شروع ہوئے تو ادھر سے علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے، کوئی نہیں جانتا علی کی شخصیت کے بارے میں، لیکن علی نے شجاعت کے وہ جوہر دکھائے. نہ صرف ایک ان پتھروں کو واپس پلٹایا بلکہ ان کفار اور مشرکین مکہ کے بچوں کو مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے روک لیا. کیسے روکا کہ کسی کو گرایا، کسی کو پچھاڑا، کسی کی ٹانگ ٹوٹی، کسی کا ہاتھ ٹوٹا، کسی کا سر ٹوٹا. اب یہ جو گرتے پڑتے مجروح بچے پہنچے ہیں اپنے گھروں پر تو سب نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا کہ علی نے مارا. اب آئے یہ کفار و مشرکین مکہ حضرت ابو طالب کے پاس اور کہا کہ بھئی آپ کے بچے نے آج ہمارے بچوں کو مارا. کل جو جواب دے چکے تھے وہی حضرت ابو طالب نے دیا. کہا بھئی یہ تو بچوں کا معاملہ ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی ہمیں تاریخ میں بہت ساری مثالیں نظر آتی ہیں، اور یہ تاریخ میں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی حیات زندگانی کے ادوار بن کر نظر آتے ہیں. 10 برس کی عمر میں دعوت ذوالعشیرہ میں حمایت کا اعلان کر رہے ہیں. تاریخ تبری کی گواہی ہے کہ لوگوں نے روک کر حضرت ابو طالب سے استہزاء کرنا شروع کیا، تضحیک کرنی شروع کی. کہا کہ اے ابو طالب اب تو تم پر اپنے 10 سال کے بچے کی اطاعت واجب ہو گئی ہے، اس لیے کہ محمد نے کہہ دیا ہے کہ یہ میرا ولی و وزیر ہوگا، یہ میرا جانشین ہوگا. اسی طریقے سے حضرت علی ابن ابی طالب زندگی کی منزلوں کو طے کرتے نظر آ رہے ہیں. موسم حج ہے، خانہ کعبہ ہے. لوگوں نے دیکھا کہ دیوار کعبہ کے نزدیک 3 افراد ایک خاص طریقے سے عبادت الہی کو ادا کر رہے ہیں. لوگوں نے حضرت عباس ابن عبد المطلب سے پوچھا یہ کون ہے، کیا کر رہے ہیں؟ کہا کہ ان میں سے ایک میرے بھائی عبداللہ کا بیٹا محمد ابن عبداللہ ہے، اس نے دعوی نبوت کیا ہے، یہ اپنے طریقے سے نماز پڑھ رہا ہے. اس کے ساتھ اس کی زوجہ حضرت خدیجہ بنت خویلد ہے، یہ خویلد کی بیٹی خدیجہ جو کہ اس کی زوجہ ہے، جو اس کے دین پر ہے. اور اس کے ساتھ میرے دوسرے بھائی ابو طالب کا بچہ علی ہے. یعنی عالم اسلام میں جو ہمیں عبادت کی پہلی ٹرائنگل نظر آتی ہے وہ یہی 3 شخصیات ہیں، ایک عبداللہ، ایک ابو طالب، ایک حضرت خدیجہ. بہت سارے ادوار ہمیں نظر آتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام سینہ سپر رہے. حضرت رسول خدا نے ہر جنگ میں لشکر اسلام کا علمدار اللہ کے ولی کو اور نبی کے وصی کو بنایا. مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو بنایا. لشکر اسلام کے علمدار رہے، جنگوں پر جاتے تھے
वहाँ से फ़तह की नवीद लेकर आते थे। और जब मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हिजरत मदीना के बाद, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले हिजरत कर गए थे, मौलाए कायनात बिस्तरे रसूल पर सो रहे थे। जब सुबह नमूदार हुई तो कुफ़ार मक्का ने पूछा, कहा कि मोहम्मद कहाँ गए? मौलाए कायनात ने क्या हुस्न तदबीर का सबूत दिया कि मौलाए कायनात ने जवाब दिया कि क्या तुम मोहम्मद को मेरे सुपुर्द करके गए थे? क़िस्सा मुख्तसर तमाम कुफ़ार की अमानतों को वापस किया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने की ख़वातीन को लिया और मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम यसरब की जानिब रवाना हो गए, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों की बरकत से मदीना मुनव्वरा बन चुका था। बहरहाल अब जब मदीने में आ गए मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, अक़्द भी हो गया शहज़ादी कौनैन से। शहज़ादी कौनैन इस्लाम के एक मुजाहिद, एक सिपाही के घर में दुल्हन बनकर तशरीफ़ ले आई और हज़रत अली इब्न अबी तालिब की शख्सियत इस्लाम के एक बेहतरीन फ़िदाई की शख्सियत थी। वो किसी शहनशाह के दामाद नहीं थे कि जहाँ पर हीरे जवाहरात महलात और उम्दा कीमती मलबूसात हुआ करते, बल्कि वो नबी आखिर के दामाद थे। वो दीन इलाही के नफाज के वास्ते वैसे ही एक शख्सियत थे हुज्जत खुदा के तौर पर कि कभी यहूदी के बाग में मजदूरी करते नज़र आते हैं, कभी मकाम ज़ीवक़ार पर अपनी नालैन को बैठे सीते नज़र आते हैं। किसी जंग से वापसी पर किसी ने देखा कि अली की नालैन में इतने टाँके लगे हुए हैं कि मज़ीद उसको सीने की गुंजाइश नहीं है। उसने कहा कि या अली, इस नालैन को फेंक दीजिए, दूसरी नालैन ले लीजिए। मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हें क्या पता इस नालैन की कीमत क्या है। तो अली इब्न अबी तालिब कभी जानू के ज़ोर से जौ की रोटी को तोड़ते हैं और पानी में भिगो कर खाते हैं, और कभी सन 7 हिजरी में खैबर के दरवाज़े को 2 उंगलियों से उखाड़ते हैं और फातह खैबर बनकर मरहब का सर काट कर आ जाते हैं। अली की शख्सियत एक अजीम शख्सियत है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने माशाल्लाह तफसीलन जवाब दिया, लोगों की मालूमात में इजाफ़ा हुआ और गुफ्तगू का जो अंदाज़ है आपका, उसमें छोटा बच्चा, बुज़ुर्ग और जवान सब समझ सकते हैं आपकी जिस तरह अंदाज़ गुफ्तगू है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं। कायम टीवी में माय सयाम प्रोग्राम में निदा ज़ैदी आपके साथ, और हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा। वक्फे से पहले हमारी गुफ्तगू जारी थी, उसी गुफ्तगू का सिलसिला हम दोबारा आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहिबा, मौला की ज़ात में जो अदल इंसाफ के ज़िमन में बैतुल माल है, उसका इस्तेमाल कैसे किया? ये बहुत अहम सवाल है, क्योंकि आज के इस दौरे पुरफितन में अगर हमने इस बात को ना किया तो शायद हमारी ट्रांसमिशन अधूरी रह जाएगी। इसलिए कि आज के दौर में जबकि करप्शन अपनी उरूज पर है, आज के दौर में जबकि ख़जानों को लोगों ने अपनी ज़ाती मिल्कियत समझ रखा है, आज के दौर में जबकि अमीर अमीर तरीन और गरीब गरीब तरीन हो रहा है, आज के दौर में अगर हमने अदल और इंसाफ़ अली मुर्तज़ा को ना समझा तो फिर क्या समझा। रिवायत ये कहती है कि जब मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम खलीफतुल मुस्लिमीन बन गए और आपने कूफे को अपना दारुल सल्तनत बनाया और बैतुल माल भी मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के इख्तियार में आया, तो ये वही मौक़े हैं कि जब एक साइल नुक्तावर ने मौलाए कायनात से सवाल किया, कहा कि या अली, इरशाद फरमाइए कि अदल बेहतर है या कि सखावत। अच्छा, सवाल कितना अजीब व गरीब सा है ना, इसलिए कि उस अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से पूछा जा रहा है कि जिसकी सखावत का क्या कहना। कि मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से एक मरतबा रिवायत ये कहती है कि मौलाए कायनात सफ़र पर जा रहे थे, शायद किसी जंग के लिए जा रहे थे, कि साहिल ने दस्ते सवाल दराज कर दिया। मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने कम्बर से कहा, कम्बर देखो, साहिल के सवाल को रद्द ना करो और इसको एक रोटी दे दो। कम्बर ने कहा, मौला मुश्किल है, इसलिए कि रोटी को तोशदान में रखा जा चुका है और तोशदान को ऊँट पे रखा जा चुका है। मौलाए कायनात ने फरमाया, कहा कि देखो कम्बर, अली के घर का ये दस्तूर ही नहीं है कि अली के दरवाजे से कोई साइल खाली हाथ वापस जाए, लिहाजा तुम ऊँट दे दो साइल को। कम्बर ने दोबारा अर्ज़ की, कहा कि या अली अमीरुल मोमिनीन, ऊँट भी नहीं दिया जा सकता है, इसलिए कि ऊँट को कतार में लगाया जा चुका है। मौलाए कायनात ने फरमाया, कोई बात नहीं अली, कोई बात नहीं कम्बर, तुम पूरी ऊँटों की कतार दे दो। और जैसे ही मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ऊँटों की कतार दे दो, एक मरतबा
مرتبہ قمبر کیونکہ مزاج شناس امامت تھے، در علی ابن ابی طالب علیہ السلام پہ رہا کرتے تھے، قمبر نے گھبرا کر اونٹوں کی مہار کو ہاتھ سے چھوڑ دیا کہ مولا کائنات یہ نہ فرما دے کہیں کہ ایسا نہ ہو کہ کہہ دے میں قمبر کے دے دوں۔ تو دریائے علم و فضل کا گوہر تو ہے علی، اور کیا کہوں علی کی فضیلت کے باب میں سب کچھ تو ہے، بطول کے شوہر بھی ہیں سبحان علی۔ اللہ۔ تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی سخاوت، کیا کہنا علی کی سخاوت کا، کہ ایک مرتبہ حضرت علی علیہ السلام کی بز میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، گفتگو کا سلسلہ جاری تھا، حاتم طائی کا تذکرہ چھڑ گیا۔ حاتم طائی جو کہ عرب کی تاریخ ایک بہت مشہور سخی انسان تھا، کسی نے کہا کہ حاتم اتنا سخی انسان تھا کہ اس کے گھر کے 40 دروازے تھے، اور جب سائل 40 دروازوں پر آیا کرتا تھا تو اسے 40 دروازوں سے کچھ نہ کچھ دے دیا جاتا تھا۔ مولا کائنات مسکرائے، مولا کائنات نے فرمایا کہ حاتم سخی ضرور ہوگا مگر صاحب ظرف نہیں ہوگا، اس لیے کہ اسے سائل کو 40 دروازوں پر آنے کی ضرورت کیوں پیش آئی، اسے پہلے ہی دروازے سے اتنا کیوں نہ دے دیا گیا کہ وہ اس کا دامن مراد بھر جاتا۔ تو علی اس عظیم ترین سخی انسان کا نام ہے۔ عدالت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی عظیم ترین تھی، اتنی عظیم ترین عدالت تھی کہ مولا کائنات جب خلیفۃ المسلمین بنے، بیت المال ان کے اختیار میں آیا، تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام روز کے روز جتنی دولت بیت المال میں آتی تھی، مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام روزانہ اس کو امت مسلمہ پر مساوی تقسیم کرتے تھے، اور بیت المال میں جھاڑو دلوا کر 2 رکعت نماز پڑھا کرا کرتے تھے۔ تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی عدل کا کیا کہنا، روایت یہ کہتی ہے کہ جب مولا کائنات خلیفۃ المسلمین بنے اور جب مولا کائنات نے پہلی مرتبہ بیت المال کا اختیار لیا تو آپ نے خازن کو بلا کر پوچھا کہ کتنی رقم ہے، اس نے کہا کہ یا علی امیر المومنین اتنی رقم ہے۔ مولا کائنات نے فرمایا کہ اس کو امت مسلمہ میں تمام لوگوں پر برابر تقسیم کر دو۔ اب وہ کتنی رقم تھی، 9 درہم تھی، 11 درہم تھی، 5 درہم تھی، مجھے اس کی تفصیلات میں نہیں معلوم، لیکن اتنا ضرور جانتی ہوں کہ رحلت پیمبر کے بعد پہلی مرتبہ ایک ایسا وقت آیا تھا کہ جب تمام امت مسلمہ کو مساوات محمدی کا عملی نمونہ نظر آیا، امیر، غریب، مسلمان، کافر، غلام، کنیز، بزرگ، بچہ، جو بھی تھا اسے مساوی کر دیا گیا۔ اب ان لوگوں کا کیا ہوتا جنہیں عادت تھی تمام افریقہ کا خمس آیا کرتا تھا اور چند گھرانوں میں چلا جایا کرتا تھا، کچھ لوگ تو ایسے تھے کہ انہوں نے اتنا غریبوں کا مال کھایا، اتنا غریبوں کا مال کھایا کہ وہ امیر ہو گئے۔ بہرحال حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے بڑی سخت عدالت سے کام لیا، اتنی سخت عدالت سے کام لیا کہ نہج البلاغہ میں یہ جملہ موجود ہے مولا علی امیر المومنین کا کہ انا قتیل العدالت، مجھے میری سخت عدالت نے قتل کیا ہے۔ تو تاریخ یہ کہتی ہے کہ جب علی ابن ابی طالب علیہ السلام خلیفۃ المسلمین تھے تو 2 شخصیات جن کا نام تاریخ میں طلحہ اور زبیر بتایا گیا کہ یہ آئے علی امیر المومنین کی خدمت میں، اور تاکہ مولا کائنات کو کچھ کنونس کر سکیں، ان سے کچھ بات چیت کر سکیں، گفتگو کر سکیں کہ اتنی سخت عدالت سے کام نہ لیجیے۔ ظاہر لوگوں کو عادت تھی، بڑی عیاشیوں کی عادت تھی۔ اب جب یہ علی امیر المومنین علیہ السلام کے گھر میں پہنچے تو انہوں نے عجیب منظر دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ مولا کائنات کا وہ گھر جو کہ آج بھی مسجد کوفہ کے عین سامنے موجود ہے، جہاں پر زائرین جاتے ہیں زیارت کے واسطے، کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے سامنے ایک چراغ جل رہا ہے اور علی بیٹھے کسی رجسٹر پر کچھ لکھ پڑھ رہے ہیں، کچھ حساب و کتاب میں مصروف ہیں۔ ان دونوں کو آتے ہوئے دیکھا، مولا کائنات نے کہا وہ بیٹھ جاؤ، کہا یا علی امیر المومنین ہم آپ سے کچھ بات کرنے کے لیے آئے ہیں۔ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے ایک مرتبہ پھونک مار کر اس چراغ کو گل کر دیا اور آواز دی کہ بیٹا حسن مجتبیٰ گھر کے اندر سے دوسرا چراغ لے آؤ۔ اب یہ تو بہت کچھ سوچ کر آئے تھے نا کہ علی سے یہ کہیں گے، یہ کہیں گے، وہ تمام تقریریں بھول گئے۔ علی ابن ابی، یا یوں کہہ لیجئے کہ مولا کائنات نے جو چراغ گل کیا تھا وہ چراغ گل نہیں کیا تھا، ان کی امیدوں کے چراغ گل ہو گئے تھے۔ انہوں نے اب وہ بات ساری بھول گئے، انہوں نے اب نیا مسئلہ سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ انہوں نے کہا یا علی امیر المومنین یہ بتائیے کہ وہ جو چراغ جل رہا تھا اسے بجھایا کیوں، اور اگر بجھا ہی دیا تھا تو اندر سے نیا منگا کر جلایا کیوں؟ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا کہ یہی بات تو میں تمہیں سمجھانا چاہتا تھا کہ اس چراغ کے اندر وہ تیل تھا جو کہ بیت المال
کے پیسے کا تھا. ابھی جو میں حساب کتاب کر رہا تھا یہ وہ خرچہ ہے, یہ وہ حساب کتاب تھا جو کہ بیت المال کے پیسے کا تھا. اب کیونکہ میری تمہاری گفتگو ذاتی ہے لہٰذا اب یہ چراغ نہیں جل سکتا. میں نے گھر کے اندر سے اپنے بیٹے حسن مجتبیٰ سے وہ چراغ منگوایا جس کے اندر اس پیسے کا تیل ہے جو کہ میں یہودی کے باغ سے مزدوری کر کر لایا ہوں. سوچئے تو صحیح کہ علی کی عدالت اتنی سخت تھی, اتنی سخت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی عدالت تھی کہ مولائے کائنات نے آنے والی تاریخ میں ہر بددیانت شخص کو بتا دیا کہ طرز حکمرانی کیا ہوا کرتا ہے, طریقہ حکمرانی کیا ہوا کرتی ہے, دولت کی تقسیم کیسے ہونی چاہیے, اسلام کے جو دولت کے ارتکاز کے مراکز ہیں اس کا فلسفہ کیا ہونا چاہیے. اور یہی وجہ ہے کہ مولائے کائنات سے بہت سارے افراد ہیں جن میں کچھ اپنے بھی شامل تھے. انہوں نے مولائے کائنات سے فرمایا, کہا کہ یا علی امیر المومنین یہ موضوعات دوسرے وقتوں کے لیے رکھ چھوڑیے, یہ عدل مساوات جیسے موضوعات ابھی تو بڑی مشکلات ہیں. لوگوں کو 3 خلافتوں کی عادت ہے, لوگوں نوازے ہوئے لوگ ہیں, ان کے گھروں میں دولت دنیا آ رہی ہے, ان کے جب وظیفے بند ہو جائیں گے اور یہ عدل اور مساوات ابھی ان کو جانے دیجیے, پہلے حکومت کو مستحکم کر لیجیے. ظاہر ہے حکومت جب مستحکم ہو جائے گی تو اس کے بعد پھر یہ موضوعات آئیں گے. مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے تاریخی جملہ ارشاد فرمایا جو کہ نہج البلاغہ میں موجود ہے. مولائے کائنات نے فرمایا علی کی حیثیت صرف ایک امانت دار کی ہے. اگر یہ علی کا اپنا مال بھی ہوتا تو بھی علی اسے غیر منصفانہ طور پر تقسیم نہ کرتا. چہ جائی کا یہ تو اللہ کی کمال ہے, اللہ کی امانت ہے. علی کی حیثیت تو صرف ایک امانت دار کی ہے. علی کی اس عظیم عادل کا نام ہے کہ حضرت عقیل آئے, تاریخ کی گواہی ہے. حضرت عقیل نے فرمایا کیونکہ وہ کثیر العیال تھے, کہا کہ یا علی اگر مجھے جو وظیفہ جو عزوقہ ملتا ہے مجھے بیت المال سے اس میں میرا گزارا نہیں ہوتا ہے, اگر تھوڑا سا اس وظیفے میں اضافہ کر دیا جائے تو میرا گزر بسر اچھے طریقے سے ہونے لگے گی. مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا, کہا کہ کسی کو حکم دیا, کہا کہ ایک لوہے کی سلاخ کو دہکاؤ. جو وہ دہکتی ہوئی لوہے کی سلاخ آئی, مولائے کائنات نے اسے عقیل کے تھوڑا سا قریب کیا. عقیل گھبرا کر پیچھے ہٹ گئے, کہا کہ یا علی میں تو آپ کا بھائی ہوں, مجھے آپ جلانا چاہتے ہیں. کہا کہ تم بھی تو میرے بھائی ہو, تم مجھے آخرت کی آگ میں جلانا چاہتے ہو, یہ تو دنیا کی آگ ہے. آج اگر میں نے تمہیں تمہارے حق سے بڑھ کر کچھ دیا کیونکہ علی کی حیثیت ایک امانت دار کی ہے تو کل مجھے آخرت کی آگ میں جلایا جائے گا. کیا یہ فلسفہ, عظیم فلسفہ آج کے حکمرانوں کو یاد نہیں ہے؟ آج جن کے بڑے بڑے اکاؤنٹس ہیں, دولت دنیا جن کے گھروں میں, جن کے اکاؤنٹس میں مرتکز ہے, کیا ان کو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا طرز حکمرانی نہیں یاد ہے, انہیں مساوات محمدی نہیں یاد ہے؟ اور آج علی امیر المومنین کے یوم شہادت پر بات کرتے ہوئے ہمیں علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے عدل پر ضرور بات کرنی چاہیے. ڈاکٹر صاحبہ شہادت کا دن قریب ہے تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ سب کو بتائیں کہ مولا علی کی ضربت کس طرح لگی تھی. روایت یہ کہتی ہے کہ سن 40 ہجری میں مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام اپنے ایک ایک اولاد کے گھر میں قیام کیا کرتے تھے, اور ہر شب آپ نے ایک اپنی اولاد کے گھر میں قیام کیا ہے, وہیں پر طعام سحر کیا, وہیں پہ افطار کیا, اور اس کے بعد اگلی شب کسی اور اولاد کے گھر میں جاتے تھے. تو 18 رمضان وہ تاریخ ہے کہ جب مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام بی بی ام کلثوم کے گھر میں مہمان ہیں. بیٹیاں تو ویسے ہی بڑی پیاری ہوا کرتی ہیں باپ کو, بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ باپ اور بیٹی کی محبت کا کوئی پیمانہ نہیں ہوا کرتا. کہاں ام کلثوم جیسی بیٹی اور کہاں علی امیر المومنین جیسا باپ. تاریخ یہ کہتی ہے کہ ام کلثوم 18ویں رمضان تھی اور بی بی ام کلثوم کے گھر میں مہمان تھے مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. بی بی ام کلثوم نے کچھ طعام سحر پیش کیا. اس سے پہلے بی بی ام کلثوم فرماتی ہے کہ میں نے دیکھا میرے بابا بڑے مضطرب تھے, کبھی حجرے کے اندر جاتے ہیں, کبھی حجرے سے باہر نکلتے ہیں, کبھی جانب آسمان دیکھتے ہیں, کبھی زمین کی جانب دیکھتے ہیں, یہاں تک کہ وقت سحر آ گیا. اور جیسے ہی وقت سحر آیا تو بی بی کہتی ہے میں نے طعام سحر پیش کیا. جب میں نے طعام سحر پیش کیا تو اس میں 2 جو کی روٹیاں تھیں, ایک پیالہ دودھ کا تھا اور چند کھجوریں تھیں, تھوڑا سا نمک تھا. مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے بی بی ام کلثوم سے کہا کہ بیٹی کبھی اپنے باپ کو ایک ساتھ 2 نعمتیں کھاتے ہوئے دیکھا؟ بی بی ام کلثوم چاہتی ہیں کہ نمک کو اٹھا لیں. کہا کہ نہیں ام کلثوم, نمک نہیں بلکہ یہ دودھ کا پیالہ اٹھا لو, یہ کسی یتیم کے, کسی غریب کے, کسی اسیر کے کوفے کے کام آ جائے گا.
بہرحال مولا کائنات نے آخری طعام سحر نوش فرمایا اور علی ابن ابی طالب علیہ السلام مسجد کوفہ کی جانب چلے۔ کئی مرتبہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو روکا گیا، کبھی مرغابیوں نے دامن پکڑ لیا، کبھی زنجیر در نے دامن پکڑ لیا۔ مولا کائنات نے ام کلثوم کو خبردار کیا، کہا کہ بیٹی ام کلثوم ان بے زبان جانوروں کے آب و دانے سے ہوشیار رہنا۔ اور اس کے بعد مولا علی مسجد کوفہ میں تشریف لے گئے اور گلدستہ اذان پہ پہنچ کر اذان دی۔ آج ہوا کے دوش پر یہ آواز اذان کوفے کا کون سا گھر ایسا تھا کہ جس میں نہ سنی گئی ہو؟ میں کہتی ہوں کہ شہر کوفہ یہ آخری آواز اذان ہے علی ابن ابی طالب کی۔ نہ اب علی جیسا کوئی امام ملے گا، نہ علی جیسی کوئی آواز اذان ملے گی۔ اور اس کے بعد مولا کائنات گلدستہ اذان سے نیچے تشریف لائے اور صحن مسجد میں سوئے ہوئے نمازیوں کو جگاتے ہوئے محراب امامت کی جانب چلے، یہاں تک کہ سب کو جب جگانے لگے تو اپنے قاتل ابن ملجم کو جگایا، کہا کہ بس نماز صبح کی تیاری کرو۔ مولا کائنات محراب امامت میں آ گئے۔ پہلی رکعت کا دوسرا سجدہ تھا اور ابن ملجم نے زہر میں بجھی ہوئی تلوار سے مولا کائنات پر حملہ کیا۔ مولا کائنات اب خون میں لوٹنے لگے، جان نماز عبادت مولا کائنات کے خون سے رنگین ہو گئی۔ ہاں مولا کائنات نے ایک تاریخی جملہ ارشاد فرمایا کہ فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ یہ علی کی وہ صدا تھی کہ جو آج بھی تاریخ کے صفحات پہ لکھی ہوئی اور ایک عام مسلمان کو سوچنے پر مجبور کر دیتی ہے کہ علی کی زندگی کیا تھی۔ علی کی زندگی آج ہمارے یہاں کوئی عام آدمی مرتا ہے اور جب اس کے گھر کوئی جاتا ہے تسلیت تعزیت کے لیے تو کہتے ہیں جی فلاں دن انہوں نے یہ بات کی تھی، فلاں دن انہوں نے یہ کیا تھا، فلاں دن ان کے یہ معمولات تھے۔ علی کی زندگی، علی خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے، علی مسجد کوفہ کی محراب امامت میں پہلی رکعت کا دوسرا سجدہ حالت نماز میں مولا کائنات کو ابن ملجم کی ضرب لگی۔ بہرحال مولا کائنات نے آواز دی، امام حسن مجتبیٰ جو کہ مسجد میں موجود تھے انہوں نے دوڑ کر قریب آئے اور مولا کائنات نے اشارہ کیا کہ بیٹا بس نماز کو تمام کراؤ۔ مولا امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام نے نماز کو تمام کروایا اور مومنین ایک گلیم میں ڈال کر مولا کائنات کو گھر کی جانب لے چلے۔ پیچھے پیچھے نمازیوں کا ہجوم ہے، چاہنے والوں کا ہجوم ہے۔ جیسے ہی گھر کی دہلیز، ابھی دور تھے مولا کائنات چند قدم، دہلیز نظر آئی، مولا کائنات نے امام حسن مجتبیٰ سے فرمایا، کہا کہ بیٹا حسن ہمارے چاہنے والوں سے کہہ دو کہ واپس پلٹ جائیں، اس لیے کہ میری بیٹیاں گھر میں بے قرار ہوں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی کے کانوں میں زینب کے رونے کی آواز آ جائے۔ میں کہوں کہ یا علی امیر المومنین، آج زینب کی آواز کے پردے کا اتنا خیال، مولا کل یہی کوفہ ہوگا، یہی زینب ہوگی، بازار ہوگا، نامحرموں کا مجمع عام ہوگا اور زینب ناقی کی ننگی پشت پر ہوگی۔ بہرحال یہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی زندگی کی وہ عظیم منزل ہے کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو گھر میں لایا گیا اور مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو اس عالم میں دیکھ کر ایک مرتبہ جناب زینب کبریٰ نے فرمایا کہ بابا یہ کون ظالم تھا کہ جس نے ہم پر ظلم کیا اور عید کے قریب ہمیں یتیم کیا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے مولا علی علیہ السلام کی شہادت میں ہم مصائب اور فضائل بیان کیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مولا علی کے صدقے آپ کی تمام حاجات پوری کریں اور آپ کو صحت تندرستی دیں، اور ہمیں آپ کی ضرورت ہے، آپ جیسی ذاکرہ انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ کو مولا صحت تندرستی دیں، زندگی دیں۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔